बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत तनकीद हो रही थी इमरान खान साहब पर और अब और ज़्यादा होगी, इसलिए कि इमरान खान साहब बाज नहीं आए। पहले चीन गए और उसके बाद रूस चले गए। और वो लोग जो वैसे तो कहते हैं कि हमें हमेशा अपनी खुद मुख्तारी का ख्याल रखना चाहिए, आज़ाद खारजा पॉलिसी बनानी चाहिए, वो लोग भी तनकीद करते रहे कि जनाब अमेरिका को नाराज़ कर दिया, अमेरिका को नाराज़ कर दिया है। और अजीब बात यह है कि बहुत से ऐसे लोग जो पहले भी हैं जो कहते हैं नहीं जी अमेरिका हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो तो नाराज़ हो ही रहे हैं और ज़्यादा नाराज़ हो गए हैं। अब वो कहेंगे देखा हमने तो पहले ही कहा था कि बाज आ जाओ, लेकिन इमरान खान साहब जो है उन्होंने जो सिलसिला शुरू किया था एब्सोल्युटली नॉट से, वो बढ़ाते ही चले जा रहे हैं और बाज नहीं आ रहे। और अब देख लो, हमने कहा था ना, देखा अमेरिका ने हमारे साथ क्या किया, जो वो कर सकता था उसने किया। अब डराया जाएगा कि मईशत तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, आप अमेरिका को अब भी बनाने की कोशिश करें। क्योंकि हुआ यह है कि आप देखें कि अजीब इत्तेफाक है कि एक तरफ FATF का मामला चल रहा है और मार्च के शुरू तक इजलास चलना है, जहां से खबरें आ गई कि जी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही रखा जाएगा। इसके बावजूद कि कई ममालिक ऐसे मिल जाएंगे आपको कि उन्होंने पाकिस्तान जितना भी अमल दरामद नहीं किया, लेकिन वो वाइट लिस्ट में है। लेकिन एक और बड़ी अजीबोगरीब खबर आई है। $5.5 करोड़, $55 मिलियन, जो पाकिस्तानी शायद 10 अरब रुपया बनेगा लगभग, $5.5 करोड़ का जुर्माना कर दिया गया है पाकिस्तान के नेशनल बैंक को, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान को। $5.5 करोड़। और किसने किया है जी? अमेरिका ने, अमेरिकी हुकाम ने। और जिस वक्त दौरा मुकम्मल होता है इमरान खान साहब का रूस का, उसी वक्त ये खबर आती है, उसी वक्त ये खबर आती है, हर तरफ फैलती है कि जनाब ये जुर्माना कर दिया गया है पाकिस्तान को। अब ये टाइमिंग बड़ी अहम है। अब आप देखें कि ये माशी तौर पर लगता है कि अब पाकिस्तान को तंग जरूर करना है। वजीर खजाना शौकत तरीन साहब ये बात कह चुके हैं, बार बार इस चीज का तस्करा होता रहा है कि जी IMF की जो अब शराइत इतनी सख्त हुई है, पहले कभी नहीं थी। और ये भी कहा गया कि जी ये सब इसलिए कि अमेरिका के से हमारे ताल्लुकात पहले जैसे नहीं रहे। अब आप देखिए, अभी हालिया जो रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है, उसके हवाले से आप देखिए कि अमेरिका ने क्या किया। उसने कहा जी हम बस अलर्ट हैं, हम आ रहे हैं, ये है वो है, लेकिन ये नहीं कहा कि हम फौजी तसादुम की तरफ जा रहे हैं, हम रूस पर अटैक करेंगे। नहीं, उसने पाबंदियां सख्त की हैं, रूस पर पाबंदियां मजीद सख्त कर दी। पहले सैंक्शंस लगाई हुई थी, पाबंदियां लगाई हुई थी कंपनीज पर, उनकी शख्सियात पर, कुछ बैंक्स पर, मुख्तलिफ तरह की। अब तो जो 4 बड़े बैंक हैं, लगभग $1 ट्रिलियन जो अमेरिका में है उन बैंक्स के, उनको मुंजमद कर दिया, रोक दिया। यानी ये देखिए बदमाशी कैसी है। ये तो अफगानिस्तान के साथ जो किया, इतना बड़ा जुल्म कि आधी उनकी दौलत हथिया ली अफगानिस्तान की, और कहते हैं कि जी उन लोगों को हमने आज़ादी दिलवानी है, औरतों को जनाब हकूक दिलवाने हैं, उनको आज़ादी से स्कूल जाने दिया जाए। हाँ, वैसे हम उनकी आधी दौलत रोक लेंगे चाहे वो भूखे मार जाएं। यानी ये एक अजीब, देखिए कैसा ढोंग रचाया जाता है इंसानी हकूक का कि तालीम यकीनन हक है, बुनियादी हक है, लेकिन जिंदगी हक नहीं है कि आप उनकी आधी दौलत हथिया लें। $7 अरब जी हमारे पास अफगानिस्तान के पड़े हुए थे, आधे हम अफगानिस्तान को देंगे, आधे हम खुद ही रख लेंगे, तो कि जी वो भूखे मरते हैं मर जाएं। वैसे इंसानी हकूक का बड़ा ख्याल है। तो इन्होंने रशिया के साथ भी वो किया कि $1 ट्रिलियन वहां पर मुंजमद। फिर ये कि जनाब जो उनके अमीर तरीन लोग हैं जो पुतिन के इर्द गिर्द हैं, उनके सैंक्शंस, उनके असासे मुंजमद कर देंगे। फिर जो सरकारी इनकी एयरलाइन है उसका आना बैन कर देंगे रूस का, दीगर बहुत से। और जाहिर है कि रूस को इससे फर्क पड़ेगा, पहले भी पड़ रहा है, लेकिन वो एक बहुत बड़ा मुल्क है, ताकतवर मुल्क है, वीटो पावर वाला मुल्क है। इस लिहाज से पॉलिटिकली अगर देखें कम तरीका की सतह पर जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं, तो उसमें वो अमेरिका के हम पल्ला नजर आता है। तो अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ मिलाकर उस पर तो चढ़ दौड़ रहा है इस लिहाज से, माशी लिहाज से। तो अब माशी तौर पर अगर आप देखें तो अब जंगे इसी तरह से हैं। तो वो पाकिस्तान को सबक सिखाने की लगता है कि एक तरह से कोशिश हो रही है। पहले ही पाकिस्तान पर असले की फरोख्त पर उस तरह से पाबंदी अमेरिका ने की, ये जी उस तरह का असलहा नहीं देना पाकिस्तान को। यानी एक कुछ पाबंदियां ऐसी हैं जिन्होंने बाकायदा अनाउंस उस तरह नहीं की, लेकिन हो रहा है। इसके अलावा आप देख लीजिए कि जी क्यों एब्सोल्युटली नॉट कहा, उस पर उनका सरबरा आता है CIA का, उससे इमरान खान साहब नहीं मिलते। इसके अलावा जो उनका डेमोक्रेसी समिट होता है जिसमें इनवाइट किया जाता है पाकिस्तान, उसमें जाने से इनकार कर देता है। फिर चीन के साथ तिजारती जंग चल ही रही है अमेरिका की, और अमेरिका बायकॉट करता है सरमाया ओलंपिक्स का डिप्लोमेटिकली। पाकिस्तान के वजीर आजम वहां चले जाते हैं, चले बायकॉट ना सही, लेकिन जल्दी पे तेल डाला गया जनाब। अमेरिका कहता है हमें आंखें दिखा रहे हो, चीन की तरफ चले गए हो, चलो जी। अब उसके बाद सीधा ही चीन से अगला दौरा रूस का कर रहे हो।
یہ تو ہمارے لیے برداشت نہیں ہے. اور پھر ایسے وقت میں جہاں جنگ چھڑی ہوئی ہے تو اب امریکہ، مجھے یہ خدشہ ہے کہ جس طرح پہلے سی پیک کے خلاف تھا اور پاکستان کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ آتی رہتی تھی، ابھی امریکہ کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے جب ان سے پوچھا گیا پاکستان کے دورے کے حوالے سے، وزیر اعظم کے دورے کے حوالے سے، انہوں نے کہا جی ہم نے سب پر کلیئر کر دیا ہوا ہے کہ سب کو کنڈیم کرنا چاہیے، سب کو مذمت کرنی چاہیے. پھر یہ بھی کہتے ہیں جی پاکستان ہماری ضرورت ہے، ہمیں پاکستان کی بڑی ضرورت ہے، پاکستان کے بغیر ہم چل نہیں سکتے. یہ اسٹیٹمنٹس بھی امریکہ دیتا رہتا ہے. تو امریکہ کا ہمیشہ سے ایک ایٹیچیوڈ رہا ہے کیونکہ اس نے کہا کہ جی میں سپر پاور ہوں، تو سپر پاور رہنے کے لیے اس نے اپنی دھاک بٹھانی ہوتی ہے کہ اگر کسی کو وہ سزا نہیں دے گا جو اس کے ساتھ نہیں چلتا، جس طرح کہتے ہیں ہم تو کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی اپناتے ہیں. یہ امریکی صدر کا کہنا ہے اور بش کا یہ کہنا تھا. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ جناب جو ہمارے ساتھ ہے اس کو لالچ دو، اس کو ساتھ رکھو، اور جو ہمارے خلاف جائے اس کو جناب چھڑی سے آنکھو. لیکن یہ بھی ہے کہ امریکہ کی بہت قریبی دوستی بھی کسی کا کام نہیں آئی، اور امریکہ ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ بڑی چالاکی سے اپنی سطح پر جنگ نہیں، یعنی اپنی سرحد پر جنگ کبھی نہیں لاتا. افغانستان کی جنگ آپ دیکھ لیں، آپ عراق میں دیکھیں، آپ شام میں دیکھیں، پراکسی جتنی بھی دیکھیں گے وہ دور جگہ لڑ رہا ہے. یوکرین کو اسلحہ فراہم کرے گا کہ تم لڑو رشیا کے خلاف، تاکہ رشیا کے سورسز ضائع ہوں، رشیا کا نقصان ہو، یوکرین کا نقصان ہوگا. ہمارا کیا جاتا ہے، ہمارا اسلحہ بھی بکے گا، سینکشن لگا دیں گے. ہاں اس میں ایسا نہیں ہے کہ جی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا امریکہ کو، کیونکہ ابھی تیل کی قیمتیں، گیس کی قیمتیں اور اوپر جا رہی ہیں، جس سے ظاہر ہے کہ پاکستان جیسے ممالک تو سب سے زیادہ متاثر ہوں گے. پاکستان میں بھی ظاہر ہے یہ بہت بڑا مسئلہ آئے گا، بہت بڑا مسئلہ آئے گا، کیونکہ سب سے بڑا گیس اور آئل کے پروڈیوسر کو اگر دیکھیں تو رشیا کا اس میں نمبر آتا ہے. لیکن رشیا بھی جب سینکشنز لگائیں گے تو تیل جب مہنگا ہوگا مزید اور گیس، تو اس سے امریکہ بھی متاثر ہوگا. اور یہ بات امریکی صدر نے جو اپنا ہنگامی خطاب کیا ہے اس میں ابھی کہیں بھی ہے کہ جی ہمیں احساس ہے اب تیل اور گیس کی قیمتیں اور اوپر جائیں گی، لیکن ہم پہلے بھی کوشش کر رہے ہیں اور کوشش کریں گے کہ ہم عام امریکیوں کو اس کے امپیکٹ سے جتنا ہو سکے بچا سکیں. لیکن یہ ہمارے لیے مجبوری ہے یہ سینکشنز لگانا، کیونکہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے آگے چل کے امریکہ کو اس سے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. تو امریکہ بہادر جو ہے وہ اب معاشی جنگ کر رہا ہے، اور لگتا ہے کہ پاکستان کو بھی وہ سبق سکھانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ خدشہ اس بات کا بھی ہے مجھے کہ وہ پاکستان کی انٹرنل پالیٹکس کو بھی ایکسپلائٹ کرے گا، جو اس وقت عمران خان صاحب کو ہٹانے کی کوشش ہو رہی ہے. اس میں وہ معاشی حالات کو خراب کر کے، میں نے آپ کو بتایا FATF کے گرل لسٹ میں رکھنا، جبکہ خود پاکستان کی وزارت خارجہ کے ترجمان کہہ چکے ہیں کہ صرف پولیٹیکل ریزن ہی ہو سکتی ہے. اب یہ سیاست ہو سکتی ہے، اب یہ پروپیگنڈا ہو سکتا ہے کہ جو پاکستان کو گرل لسٹ میں رکھے، ورنہ پاکستان کا کوئی جواز نہیں رہتا گرل لسٹ میں رکھنا، تاکہ یہ چیکس ایک رہے. چونکہ پاکستان اٹامک پاور ہے، پاکستان ایک اہم ملک ہے، خطے میں اس کی ایک صورتحال جغرافیہ ہے. یہ بھی نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی کہ جناب قرض نہ دو یا بالکل ہی معیشت کرپل کر دو، لیکن مشکلات میں رکھو، ان کو تھوڑا بہت سبق ضرور سکھاؤ. یعنی IMF سے قرض دلوانا ہے لیکن سخت سینکشن کے ساتھ، یعنی سخت شرائط کے ساتھ. بلکہ تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں تو امریکہ نے اب بدلہ لینے کی کوشش کی ہے، لگتا ہے اس طرح کے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. اور یہ جو اب عمران خان صاحب کو ہٹانے کے انتباہ کی بات ہو رہی ہے، لگتا یہ ہے کہ امریکہ اس میں بھی جتنا ہو سکے آگے بڑھے گا، کیونکہ وکی لیکس میں یہ سب باتیں آ چکی ہیں کہ کس طرح امریکہ حکومتیں بنانے اور گرانے میں کردار ادا کرتا ہے، کس طرح سے جناب پاکستان کے پولیٹیشینز یہ باتیں امریکہ تک کہہ چکے ہیں، امریکی حکام تک کہ جی ہمیں آپ موقع دیں، ہمیں آپ موقع دیں. اور یہاں پر NRO میں بھی جو NROز ہوتے رہے اس میں بھی امریکہ کا کردار رہا ہے. یہ سب باتیں پروو ہو چکی ہیں، لکھی جا چکی ہیں اور ڈینائی بھی نہیں ہوئی، خود کئیوں نے اس چیز کا اعتراف کیا ہے. تو پھر وہی دور امریکہ سے چونکہ چھن رہا تھا انٹرنل پالیٹکس کا، ایکسٹرنل پالیٹکس کا، تو اب وہی دور امریکہ دوبارہ پاکستان میں لانا چاہتا ہے. جہاں جہاں اس کا ہو سکتا ہے زور چل سکتا ہے وہ وہاں زور لگانے کی کوشش کر رہا ہے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا امریکہ اس چیز میں کامیاب ہوگا؟ امریکہ پاکستان کے خلاف کیوں کر رہا ہے؟ کیا پاکستان اس سے نکل سکے گا؟ کیا پاکستان اس سے برداشت کر سکے گا؟ کبھی امریکہ کو ہم نے بیسز نہیں دینی، امریکہ کی ہم نے اس کے جو سربراہ ہے CIA کا سربراہ اس سے نہیں ملنا، اس کے کہنے پہ نہیں چلنا. اور بار بار وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہر انٹرویو میں امریکہ کی اچھی خاصی بے عزتی کرنی ہے. کبھی کہنا ہے کہ جی جو بائیڈن کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں ہے، ان کی اسٹیبلشمنٹ کو، ان کے حکام کو کچھ سمجھ ہی نہیں ہے کہ افغانستان کی صورتحال کیسے ٹھیک کرنی ہے یا کیا کرنا ہے. ان کو بتانا ہے کہ جی افغانستان کی صورتحال کس طرح ٹھیک کرو. عمران خان صاحب بھی بات کریں گے اور پھر یہ کہیں گے کہ جناب امریکہ کوئی ریلائبل نہیں ہے. یہ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہہ دیا کہ امریکہ پر ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. یہ باتیں انہوں نے کہہ دیں، چاہے وہ امریکہ کے چینل کو انٹرویو دے رہے ہوں، چاہے چائنا کے چینل کو انٹرویو دے رہے ہوں، چاہے رشیا کے ٹیلی ویژن کو انٹرویو دے رہے ہوں، وہ امریکہ پر تنقید کرنا نہیں بھولتے. کیا یہ سب درست ہے؟ اور کیا یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ عمران خان صاحب کا قصور ہے؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر ظاہر ہے کہ جب آپ اپنی خود مختاری کی طرف جائیں گے تو اس کی قربانی تو پھر کچھ نہ کچھ تو دینی پڑتی ہے.
इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।